بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے بابرکت نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم یہ قرآن بتلاتا ہے وہ راہ جو سب سے سیدھی ہے الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله ارسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا فصلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون محترم بزرگوں دوستو عزیزوں اور بھائیوں اب سب جانتے ہیں کہ ہمارا رب کون ہے تو آج میں آپ کو کوئی نئی بات بتانے والا نہیں ہوں آج کی گفتگو کا اصل حاصل ایک یاد دہانی ہوگی اس بات کی کہ جو ہم سب کو معلوم ہے لیکن اس کا ایک خاص پہلو جو اگرچہ ہمیں معلوم ہے اس کی طرف ہماری توجہ نہیں ہے میں اس کی طرف آپ حضرات کی توجہ مبذول کروانا چاہوں گا اللہ تعالیٰ کی مختلف حیثیتیں ہیں اور ان میں سے سب سے نمایاں اور بنیادی حیثیت اور معروف حیثیت خالق کی ہے اور یہ حیثیت وہ ہے کہ جس میں اللہ تعالیٰ وائڈلی ایکسیپٹڈ ہے دنیا کی عظیم اکثریت کسی نہ کسی رنگ میں اللہ تعالیٰ کو خالق مانتی ہے لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ مسلمان ہیں اس لیے کہ مسلمان کہتے ہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی ہر بات کو ماننے والے کو ایمان کی تعریف جو ہماری عقائدی کتابوں میں درج ہے وہ اس طرح ہے کہ الایمان و تصدیق بما جاء به النبی صلی اللہ علیہ وسلم ایمان نام ہے ہر اس بات کی تصدیق کرنے کا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے لیکن ایک بات شاید آپ کے علم میں نہ ہو کہ مکے کے مشرک بھی اللہ تعالیٰ کو خالق مانتے تھے اور مانتے بھی توحید کے ساتھ تھے یہ گواہی قرآن مجید دیتا ہے ایک سے زائد مرتبہ لئن سألتهم من خلق السماوات والارض یقیناً اگر تم ان سے پوچھو کہ آسمانوں اور زمین کو کس نے پیدا کیا لَيَقُولُنَّ اللَّهَ تو یہ لازماً کہیں گے اللہ ہی نے پیدا کیا
اس سے پتہ چلا کہ مکے کے مشرک بھی اللہ ہی کو خالق مانتے تھے، اسی اللہ کو جسے ہم مانتے ہیں، اور مانتے بھی توحید کے ساتھ تھے، اس میں کوئی شرک نہیں کرتے تھے۔ پھر پالنے والا کون ہے؟ سورہ عنکبوت میں اس کا بھی ذکر ہے کہ اگر تم ان سے پوچھو کہ یہ بارش کون برساتا ہے اور یہ بادلوں کو کون لے کے آتا ہے، لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، تو جو کہیں گے اللہ ہی نے۔ تو سوال پیدا ہوا کہ پھر جھگڑا کیا تھا؟ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ یہ جھگڑا اللہ تعالیٰ کے اللہ ہونے کا جھگڑا تھا، معبود عبادت کے لائق کون ہے۔ لیکن اگر آپ غور کریں گے تو وہ اللہ کو عبادت کے لائق تو مانتے تھے، لیکن توحید کے ساتھ نہیں بلکہ شرک کے ساتھ مانتے تھے، کہ عبادت میں اس کے شریک ٹھہراتے تھے، ان شریکوں کو بھی اللہ ہی کے ساتھ منسوب کرتے تھے، لیکن بہرا شرک میں مبتلا تھے۔ لیکن یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں تھا جس پر وہ جھگڑا کھڑا کرتے، اس لیے کہ سیرت النبی کا ہر طالب علم جانتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی بت کو سجدہ نہیں کیا، لیکن اس کے باوجود وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند کرتے تھے۔ آپ کے ذہن میں ایک سوال پیدا ہو سکتا ہے کہ ممکن ہے انہیں پتا نہ ہو کہ یہ ہمارے بتوں کو سجدہ نہیں کرتا، لیکن آئی بیک ٹو ڈفر، چھوٹی سی بستی ہے۔ آج بھی آپ کسی گاؤں میں چلے جائیں اپنے کسی دوست کے ساتھ، اور کہیں کھڑے ہوئے کسی آدمی کی طرف اشارہ کر کے آپ پوچھیں کہ یہ صاحب کون ہے، وہ آپ کو اس کا نام بتائے گا، اس کے باپ کا نام بتائے گا، اس کی ذات بتائے گا، اس کا پروفیشن بتائے گا، اور اس کا ویار بھی بتائے گا کہ لین دین کیسا ہے، ریپوٹیشن کیسی ہے اس کی۔ اور وہاں بھی یہی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا لین دین سب کو معلوم تھا نا، تبھی تو آپ کو انہوں نے الصادق اور الامین کہا کہ یہ نوجوان ایسا سیلز مین ہے کہ جو کبھی سودا بیچتے ہوئے جھوٹ نہیں بولتا، کسی کو دھوکہ نہیں دیتا، اپنے مال کا نقص بتاتا ہے اور بیچتا ہے، الصادق الامین۔ تو کیا آپ یہ لمحہ بھر کے لیے بھی سمجھ سکتے ہیں کہ انہیں یہ پتا نہ ہو کہ یہ ہمارے بتوں کو سجدہ نہیں کرتا، لیکن اس کے باوجود حجر اسود کا جھگڑا کھڑا ہوا، اور جب یہ طے پایا کہ کل جو سب سے پہلے حرم میں آئے گا وہی فیصلہ کرے گا، ان کی خوشی کی کوئی انتہا نہ رہی کہ آج صبح حرم میں آنے والے الصادق اور العالمین ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو انہیں یقیناً پتا ہوگا کہ یہ ہمارے بتوں کو سجدہ نہیں کرتا، لیکن یہ کوئی ایسا کنسرن نہیں تھا، یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں تھا کہ جس کے لیے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دیانت کو، آپ کی صداقت کو نظر انداز کر دیتے۔ انہوں نے اپنا منصب بنانا، یعنی اپنا جو موسٹ سینسیٹیو ایشو تھا جس پر تلواریں نکلنے والی تھیں، اس میں اپنا جج مانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، یہ چھوٹی بات نہیں ہے۔ پھر سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ جھگڑا کیوں ہوا، جبکہ وہ اللہ کو جانتے بھی تھے مانتے بھی تھے۔ لفظ اللہ عربی زبان کا لفظ ہے، جیسے فارسی میں خدا، انگریزی میں گاڈ ود کیپیٹل جی، کس کے لیے ہیں؟ اللہ ہی کے لیے ہیں نا۔ تو عربی زبان میں لفظ اللہ اللہ ہی کے لیے استعمال ہوتا تھا۔ اللہم عربی زبان کا پہلے سے ایک ایکسپریشن تھا، نون ایکسپریشن، اے اللہ کے لیے اللہم۔
اسی اللہ کو مانتے تھے، خالق بھی سمجھتے تھے، مانتے بھی تھے توحید کے ساتھ، الہ بھی سمجھتے تھے لیکن شرک کے ساتھ، پھر اچانک جھگڑا کیوں ہوا؟ غور کیجئے کہ جھگڑا ہوا اللہ تعالیٰ کے تعارف سے، کہ قرآن مجید نے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وحی کے بعد اللہ تعالیٰ کا ایک نیا تعارف کروا دیا، اور وہ تعارف کیا تھا؟ اقرا بسم ربک الذی خلق، پڑھ اپنے اس رب کے نام سے جس نے پیدا کیا. اب جس نے پیدا کیا، نوٹ کیجیے، یعنی یہ جملہ بتا رہا ہے کہ یہ فار گرانٹیڈ ہے، معلوم ہے. تو اب جو اصل ایمفسس ہے سارا اس جملے میں، سارا کا سارا تھرسٹ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے رب ہونے پر ہے. لیکن اگر آپ رب کو پالنے والا مانیں گے، سمجھیں گے، تو پھر اس سے کوئی جھگڑا پیدا نہیں ہوتا. اس لیے کبھی میں سورہ عنکبوت کی آیت کا حوالہ دے چکا ہوں کہ جس میں من خلق السماوات والارض کے بعد یہ بھی پوچھ لیا گیا، کون ہے جو بارشیں برساتا ہے، یعنی تمہارا رازق ہے، تمہارا پالنے والا ہے، اس پر بھی انہوں نے کہا کہ اللہ ہی. اصل معاملہ کیا تھا کہ رب کا لفظ عربی زبان میں لارڈ کے معنوں میں استعمال ہوتا تھا. سرائکی میں جو لفظ سائیں ہے، پنجابی میں جو لفظ میاں ہے، آپ کو معلوم ہے کہ مل مالکان میاں صاحبان کہلاتے ہیں، کیوں؟ اور پنجابی میں اللہ میاں، سرائکی میں اللہ سائیں، کیا معنی ہے اس کے؟ یعنی پالنے والا اور ہوتا ہے، پالنا ایک سروس ہے، جیسے پیدا کرنا ایک سروس ہے، ایسے ہی پالنا بھی ایک سروس ہے. اس کی میں آپ کو مثال دیتا ہوں. آپ ایک جگہ کے مالک ہیں، یعنی لینڈ لارڈ ہیں، تو آپ چاہتے ہیں کہ وہ وہاں پر کوئی عمارت تعمیر کرائی جائے، تو آپ کیا کریں گے؟ پہلے کسی آرکیٹیکٹ سے مشورہ کریں گے، پھر کوئی ڈرافٹس مین انوالو ہوگا، پھر اس کے بعد کوئی انجینئر آئے گا، پھر کوئی بلڈر آئے گا، معمار آئے گا کہ جو اس کی چھتیں دیواریں اٹھائے گا اور چھتیں ڈالے گا، پھر کوئی ترخوان آئے گا کہ جو اس کی لکڑی کا کام کرے گا، تو آپ کا مکان تیار ہوگا. تو یہ سب سب کی سب کیا ہیں؟ یہ سروسز ہیں، اور سروسز ہمیشہ ہائر کی جاتی ہیں، لیکن لارڈ آپ ہی رہتے ہیں. خواہ نقشہ بنانے والا ایکس ہو، اس کا نقشہ ڈرا کرنے والا وائی ہو، اس کی تعمیر کرنے والا زیڈ ہو، لینڈ لارڈ آپ ہی ہیں، اور ان میں سے کوئی بھی با اختیار نہیں ہوتا. یہ جگہ انجمن خدام القرآن ملتان کی ملکیت ہے، لیکن اس کی تعمیر کس نے کی تھی؟ اس عمارت کی کسی معمار نے؟ کبھی معمار آ کر کلیم کر سکتا ہے کہ چونکہ یہ دیواریں میں نے چنی تھی لہذا میری مرضی چلنی چاہیے؟ نو. مرضی کس کی چلتی ہے؟ ہمیشہ لینڈ لارڈ کی چلتی ہے. بنیادی مسئلہ کیا ہے؟ جھگڑا کیوں کھڑا ہوا؟ کہ لارڈ کا لفظ جو تھا وہ سو کالڈ آقاؤں کے لیے استعمال ہوتا تھا، یعنی عبد اور رب یہ ایک دوسرے کے اپوزٹ لفظ ہیں، دونوں صفات ہیں عربی زبان کے اعتبار سے، اسم فاعل نہیں ہے، صفات ہیں. رب کا لفظ لارڈ کے معنوں میں اور عبد کا لفظ سلیو کے معنوں میں استعمال ہوتا تھا. آقا و غلام، غلام کون ہے؟ عبد. اور آقا کون ہے؟ رب. بدقسمتی سے جب رب کا ترجمہ پالنے والا کیا گیا تو پھر رب جو ہے اس کی حیثیت در حقیقت ختم ہو گئی. اللہ اس پوری کائنات کا رب ہے، اور اس میں ہر ہر چیز کا رب ہے. سورہ مومنون میں، یعنی وہی سوال پھر دہرایا گیا، ان سالتہم من خلق السماوات والارض لا یقولن اللہ، اگر تم ان سے پوچھو کہ آسمانوں اور زمین کو کس نے پیدا کیا تو کہیں گے اللہ نے پیدا کیا. پھر پوچھا، اگر تم ان سے پوچھو مر رب السماوات سبع و رب العرش العظیم،
اور اگر تم ان سے پوچھو کہ ساتوں آسمانوں اور عرش عظیم کا رب کون ہے، لَيَقُولُنَّ اللہ، تو بھی کہیں گے اللہ، یعنی اس میں سے زمین نکال لی، یعنی زمین کا رب ماننے کے لیے عرب تیار نہیں تھے۔ فرق کیا پڑتا ہے؟ جیسے میں نے عرض کیا کہ خالق کوئی دس دفعہ ہوا کرے اس بلڈنگ کا، اس کا اختیار کوئی نہیں اس پر، اختیار کس کا چلتا ہے؟ رب کا چلتا ہے۔ کیونکہ اسلام نے آقا اللہ تعالیٰ کا تعارف کروا دیا بطور رب کے، جبکہ امیہ بن خلف اپنے آپ کو بلال حبشی کا رضی اللہ تعالیٰ عنہ رب کہتا تھا اور انہیں اپنا عبد کہتا تھا، خادم و مخدوم نہیں، رب اور عبد کا رشتہ ان کے درمیان معروف تھا۔ اب ہوا کیا؟ اب اس کو آپ مثال سے سمجھیں، حضرت بلال ہی کی مثال دیتا ہوں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے۔ اب اس ایمان کے نتیجے میں آپ کے اخلاق میں، آپ کے کردار میں بھی فرق آیا ہوگا نا، تب میں اس کو آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں کہ حضرت بلال حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کے بعد امیہ بن خلف کے پاس گئے اور اس سے کہا، سر میں بہت شرمندہ ہوں، معذرت خواہ ہوں کہ میں آپ کی خدمت میں بڑی کوتاہی کرتا رہا ہوں، کم چوری بھی کرتا رہا ہوں، خیانت بھی کرتا رہا ہوں، آج وہ جو ہے نا عبداللہ کا بیٹا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وہ ہاشمی پر ایمان لے آیا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم، اور انہوں نے مجھ سے وعدہ لیا ہے کہ میں جھوٹ نہ بولا کروں اور خیانت نہ کیا کروں اور وعدہ خلافی نہ کیا کروں۔ اب امیہ بن خلف اپنی جگہ پر یعنی اچھل رہا ہوگا دل ہی دل میں کہ واہ بھائی واہ، محمد نے تو بڑا کام کیا میرا، اور شاید وہ کہنے ہی والا ہو کہ مجھے لے چلو ان کے پاس کہ میں ان کو شکریہ ادا کروں کہ میرا کھٹا سکا انہوں نے کھڑا کر دیا۔ لیکن حضرت بلال نے اپنی بات جاری رکھتے ہوئے فرمایا، لیکن اس نے کہا، لیکن کیا؟ اب آپ میرے رب نہیں ہیں۔ تو یہ سنتے اس نے کہا، ہاؤ ڈیئر یو سے دیٹ، تیری ایسی کی تیسی، تمہیں یہ جرت کیسے ہوئی کہ میں تمہارا رب نہیں ہوں اور تم میرے عبد نہیں ہو؟ یہ ہے اصل جھگڑا، یہ ہے اصل دشمنی کی بات، کہ چوتر ختم ہوتی ہوئی نظر آئی انہیں، ہمارے عبد اب ہمارے عبد نہیں ہوں گے، اب ہم ان کے لارڈز نہیں ہوں گے، ہم صرف مخدوم ٹھہریں گے اور صرف یہ خادم ٹھہریں گے؟ نو وے، یہ نہیں ہو سکتا۔ اب اس نے ان کو مارنا شروع کیا، حضرت بلال کو اوندھے منہ گھسیٹا، ان کو تشدد کرتا تھا، پھر تھوڑی دیر کے بعد پوچھتا تھا، اب ہوش ٹھکانے آئے، اب بتا تیرا رب کون ہے؟ اور جواب حضرت بلال کا آپ سب کو معلوم ہے، احد، صرف ایک۔ پھر تشدد کرتا تھا، پھر پوچھتا تھا، اب بتا، آپ فرماتے احد، صرف ایک۔ پھر تشدد کرتا، پھر پوچھتا، آپ فرماتے احد، صرف ایک۔ غور کیجیے، الہ ہونے کا تو امیہ بن خلف نے دعویٰ ہی نہیں کیا تھا، ہے کہیں آپ نے پڑھا کہیں کہ امیہ بن خلف نے الہ ہونے کا دعویٰ کیا تھا؟ کسی کتاب میں آپ نے دیکھا کہ امیہ بن خلف نے خالق ہونے کا دعویٰ کیا تھا؟ نو، نہ اپنے آپ کو اس نے کبھی خالق کہا تھا، نہ اپنے آپ کو اس نے کبھی الہ کہا تھا۔ فرعون کے تذکرے میں سورہ آراف میں بڑی دلچسپ بات آئی ہے، ویسے بلکہ دوسری صورتوں میں آپ دیکھتے ہیں کہ مثلا سورہ طٰہٰ میں آپ دیکھیے، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا جو تعارف کروایا وہ کیا تھا، یعنی وہی اصل میں اس کے لیے سب سے زیادہ پریشان کن تھا۔ تعارف کیا تھا؟ انا رسولا ربک، یعنی حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون دونوں گئے فرعون کے دربار میں اور اپنا تعارف کروایا کہ ہم دونوں تیرے رب کے بھیجے ہوئے۔ اب تن بدن میں آگ لگ گئی اس کو، جبکہ وہ کیا اعلان کر رہا تھا، انا ربکم الاعلی، میں تمہارا سب سے بڑا رب ہوں۔ ایک جگہ اگرچہ یہ بھی اس کا قول ملتا ہے کہ میں
اپنے سوا کوئی تمہارا الہ نہیں پاتا، لکم الہن غیری. لیکن سورہ آراف میں جو تذکرہ ہے کہ ایک موقع پر فرعون کے درباریوں نے فرعون سے مخاطب ہو کر کہا، بادشاہ سلامت، اتذروا موسیٰ و قومہ لیفسدوا فی الارض و یذرک و آلہتک. بادشاہ سلامت، کیا آپ موسیٰ اور اس کی قوم کو کھلی چھوٹ دیے رکھیں گے کہ وہ زمین میں فساد پھیلائیں اور آپ کو اور آپ کے خداؤں کو نظر انداز کر دیں؟ معلوم کیا ہوا کہ فرعون اگرچہ رب ہونے کا تو دعوے دار تھا، لیکن الہ اس کے بھی کوئی اور تھے. تو یاد رکھیے گا، یہ بڑے بڑے جو سردار بادشاہ ہوتے ہیں، یہ نہ خالق ہونے کا کبھی دعویٰ کرتے ہیں اور نہ خود الہ ہونے کا کوئی دعویٰ کرتے ہیں. یعنی کسی اور کو وہ تمہارا الہ ہے، وہ تمہارے الہ ہیں، یعنی لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے. اس لیے کہ وہ اگر خالق ہونے کا دعویٰ کریں گے تو وہ سب کو نظر آ رہا ہے کہ وہ خالق نہیں ہے. ایون سروسز کے درجے میں اللہ ہمارا خالق ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ تخلیق کی سروس کس سے لی ہے؟ والدین سے لی ہے. ان کو جاب اسائن کیا اللہ تعالیٰ نے کہ میرا ایک اور بندہ پیدا کر کے اس کو پال کر جوان کر کے میرے سامنے پیش کرو تاکہ میں اسے حکم دے سکوں کہ میرے بندے بن جاؤ. اس لیے کہ اللہ عاقل و بالغ سے مخاطب ہوتا ہے، بچے سے مخاطب نہیں ہوتا. تو فرعون کا دعویٰ کیا تھا؟ میں رب ہوں، اور الہ اس کے بھی کوئی اور تھے. تو جو بھی اپنے آپ کو رب کہے گا، اس کے سامنے کوئی الہ کا جا کر دعویٰ کر دے، اسے کوئی فرق نہیں پڑتا. کوئی اور خالق ہونے کا دعویٰ کر دے، وہ لوگوں کے جذبات کو صرف ٹھنڈا کرنے کے لیے کوئی ادھر ادھر کی بات کر دے گا، لیکن اس کو اپنی کرسی ہلتی ہوئی نظر نہیں آتی، اپنی حیثیت جو ہے اس کو چیلنج نظر نہیں آتا. لیکن جب بھی رب ہونے کا کوئی دعویٰ کرے گا کسی کے سامنے، وہ دعویٰ جو ہے وہ کسی بھی ایسے شخص کو جو اپنے آپ کو رب سمجھتا ہو، رب کہلاتا ہو، رب منواتا ہو، وہ کبھی اس کو قبول نہیں کرے گا. پھر اللہ تعالیٰ کی جو مختلف حیثیتیں ہیں، اس کی صفات جو ظاہر ہوتی ہیں اس کے اسماء سے، اسماء کے سلسلے میں ایک دلچسپ بات آپ کو بتا دوں، شاید آپ نے غور کیا ہو کبھی، کہ قرآن مجید میں لفظ رب 900 سے زائد مرتبہ استعمال ہوا ہے. لفظ اللہ 1000 سے زائد مرتبہ استعمال ہوا ہے، لیکن لفظ رب 900 سے زائد مرتبہ استعمال ہوا ہے. لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ لفظ کبھی الف لام کے ساتھ استعمال نہیں ہوا. جو لوگ عربی جانتے ہیں انہیں معلوم ہے کہ جیسے انگریزی میں دی ہوتا ہے، پین، دا پین. انگریزی میں بھی آپ نوٹ کیجئے گا، اللہ کے ساتھ یعنی گاڈ وتھ سمال جی، اور اس کے مقابلے میں دی گاڈ کہیں نہیں ہے. یعنی وہی دی گاڈ جو ہے اس کے لیے انگریزی کا لفظ کیا ہے؟ گاڈ وتھ کیپیٹل جی. تو لفظ رب جو ہے پورے قرآن مجید میں کبھی الف لام کے ساتھ استعمال نہیں ہوا، پہلی بات. اور دوسری بات نوٹ کیجیے، اللہ تعالیٰ کے 99 نام جو آپ کو یاد ہیں، احادیث میں آئے ہیں اکثر قرآن مجید کے جو جلد کے اندر والے پیج پر وہ آپ کو ملتے ہیں، ان میں پہلے سے لے کر 99 تک آپ چلے جائیے، آپ کو ان میں کہیں رب نظر نہیں آئے. اس سے اندازہ ہوا کہ رب جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کی ایک اسپیشل حیثیت ہے. یعنی وہ سب کیا ہیں؟ یعنی وہ سروسز کی نوعیت کی چیزیں ہیں، یا اللہ تعالیٰ کی یعنی کوئی مخصوص حیثیتیں ہیں؟ مخصوص حیثیتوں سے میری مراد کیا ہے؟ خالق ہونا ایک ایکٹ ہے تخلیق کا، تخلیق کا آغاز ہوگا اور پھر تخلیق اپنے اختتام کو پہنچ جائے گی. اللہ تعالیٰ نے انسان کو بنایا، جب پورا انسان بن گیا تو تخلیق کا کام ختم ہو گیا نا. اسی طرح رزق دینا ایک کام ہے، ایک سروس ہے، جب پورا رزق دے دیا کام ختم ہو گیا. مختلف نام اللہ تعالیٰ کے قرآن مجید میں ہیں، سننا، دیکھنا، یہ سب کیا ہیں؟ یہ اللہ تعالیٰ کی یعنی مختلف حیثیتیں ہیں، اللہ تعالیٰ کے مختلف کام ہیں.
لیکن اللہ تعالیٰ کی یہ حیثیت کہ وہ رب ہے، یہ کوئی سروس یا کوئی کام نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی امبریلا حیثیت ہے، سب سے اونچی حیثیت جس کے تحت یہ سب کچھ ہو رہا ہے، وہ کیا ہے؟ اللہ کا رب ہونا۔ اللہ رب ہے اسی لیے خالق بھی ہے۔ اب نوٹ کیجئے، جب میں نہیں تھا تو میرا رب کون تھا؟ اللہ۔ جب اللہ نے مجھے پیدا کر دیا تو میرا رب کون ہے؟ اللہ۔ جب میں مر جاؤں گا تو میرا رب کون ہوگا؟ اللہ۔ تو میری پیدائش سے پہلے بھی اللہ میرا رب تھا، اس زندگی میں بھی اللہ میرا رب ہے، موت کے بعد بھی اللہ میرا رب ہوگا، اور قیامت کے دن میں اٹھوں گا تو بھی اللہ میرا رب ہوگا۔ بڑی دلچسپ بات ہے کہ لفظ عبد جو ہے، عین با دال اس کا مادہ ہے، اسی کے معنی عبادت کرنا بھی ہے، اسی مادے سے عبادت کرنا بھی ہے اور اسی مادے سے بندہ ہونا بھی ہے۔ جن حضرات کو عربی زبان آتی ہے ان کی دلچسپی کے لیے عرض کر رہا ہوں کہ اگر عین با دال کا مادہ باب نصرہ سے آئے، یعنی اس کا ماضی عبادہ ہو اور اس کا مدار یعبدو ہو، تو اس کے معنی ہے عبادت کرنا، پرستش کرنا، ٹو ورشپ۔ لیکن اگر یہ باب کرما سے آئے، عبودا یعبدو، تو اس کے معنی ہے جدی پشتی غلام ہونا۔ عبودا یعبدو کے معنی کیا ہے؟ جدی پشتی غلام ہونا، یعنی میں اللہ کا بندہ ہوں، میرے والد صاحب بھی اللہ کے بندے ہیں، میرے دادا مرحوم بھی اللہ کے بندے تھے، میرے پردادا بھی اللہ کے بندے تھے، سو مچ سو میرے اجد امجد آدم علیہ السلام بھی اللہ کے بندے تھے۔ میں پیدا بھی، عرض کیا جیسے میں نے ابھی، میں پیدا بھی غلام ہوا تھا، میں اب بھی غلام ہوں اللہ کا، اور میں غلام ہی مروں گا اور غلام ہی قیامت کے دن اٹھوں گا۔ غلام صبح بھی غلام ہوتا ہے، شام بھی غلام ہوتا ہے، دن کو بھی غلام ہوتا ہے، رات کو بھی غلام ہوتا ہے، وہ سویا ہوا بھی غلام ہوتا ہے، جاگتا ہوا بھی غلام ہوتا ہے۔ جبکہ اس کے مقابلے میں پرستش، ٹو ورشپ، اس کی ابتدا بھی ہوتی ہے، انتہا بھی ہوتی ہے۔ اللہ اکبر، نماز کی عبادت کا آغاز ہو گیا، اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ، نماز کی عبادت ختم ہو گئی۔ فجر کی اذان ہوئی، روزے کی عبادت کا آغاز ہو گیا، اور مغرب کی اذان ہوئی تو روزے کی عبادت اپنے اختتام کو پہنچ گئی۔ لیکن غلامی، نہ اس کی کوئی ابتدا ہوئی نہ کوئی انتہا ہوئی۔ میں پیدائش سے پہلے بھی، پیدائش کے بعد بھی، مرنے سے پہلے بھی، مرنے کے بعد بھی، اور قیامت کے دن بھی اللہ کا غلام۔ تو اللہ تعالیٰ کی جو سپریم حیثیت ہے، امبریلا حیثیت ہے، وہ کیا ہے؟ اللہ میرا رب ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کو اس حیثیت میں پہچان لینا ہی اصل اسلام ہے، یہی اسلام کا اصل پیغام ہے، یہی قرآن کا اصل پیغام ہے۔ یعنی کوئی غلط فہمی نہ ہو، نہ تو میں اللہ تعالیٰ کے خالق ہونے کا انکار کر رہا ہوں، اور نہ ہی میں اللہ تعالیٰ کے الہ واحد ہونے کا انکار کر رہا ہوں، بلکہ عرض یہ کر رہا ہوں کہ یہ سب حیثیتیں اس کے نیچے ہیں۔ اصل حیثیت کیا ہے؟ اللہ رب ہے۔ پھر عام طور پر یہ لفظ رب اور عبد، اس میں بڑے بڑے کنفیوژنز پیدا ہوئے۔ ایک کنفیوژن تو یہ پیدا ہو گیا کہ رب کے معنی پالنے والا ہیں، اس سے اللہ تعالیٰ کی حیثیت ہی بہت محدود ہو کر رہ گئی رب ہونے کی حیثیت سے۔ دوسرا یہ ظلم یہ ہوا کہ لفظ عبد جو اس کا الٹ تھا، وہ بھی رفتہ رفتہ ہمارے ذہنوں سے اس کا مفہوم جو ہے وہ نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے، یا وہ غیر ارادی طور پر سیکولرزم کے اثر کی وجہ سے نکل رہا ہے۔ وہ کیا ہے؟ قرآن مجید کے جو پرانے انگریزی تراجم ہیں، خاص طور پر پکتھول کا ترجمہ سب سے زیادہ پرانا اتھینٹک ترجمہ جو ہے وہ مرمیڈور پکتھول کا ترجمہ ہے مرحوم کا، وہ بڑا فرینکلی عبد کا ترجمہ سلیو کرتے ہیں۔ لیکن اس کے بعد عبداللہ یوسف علی صاحب کا ترجمہ مشہور ہے، اتھینٹک ہے۔
اب وہ لفظ سلیو کو ذرا اوائڈ کرتے ہیں, وہ بونڈز مین ترجمہ کرتے ہیں عبد کا, بندھا ہوا آدمی. اور جو ریسنٹ ٹرانسلیشن ہیں قرآن مجید کے, ان میں بونڈز مین بھی ختم ہو گیا, ان میں پڑھوں گا کیا لفظ ہے, ہمبل سرونٹ. حالانکہ سلیو اور سرونٹ جو ہے یہ ڈائگنلی اپوزٹ ہے ایک دوسرے سے, بالکل مخالف ہیں ایک دوسرے کے, زمین و آسمان کا فرق ہے دونوں کے درمیان. سرونٹ جتنا مرضی ہمبل ہو جائے, ملازم جتنا مرضی منکسر المزاج ہو جائے, وہ ملازم ہی ہوتا ہے, سلیو نہیں ہوتا. اور سلیو میں جتنی مرضی عزت نفس آ جائے, وہ سلیو ہی ہوتا ہے. ابن عربی کا بڑا خوبصورت شعر ہے عربی زبان میں, العبد عبد وان ترقى, بندہ بندہ ہی رہتا ہے خواہ جتنی مرضی ترقی کر لے. ورب رب وان تنزل, اور رب رب ہی کہہ رہتا ہے خواہ وہ, جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ رات کے آخری حصے میں پہلے آسمان پر آ جاتا ہے, تو یعنی وہ ساتویں آسمان سے آٹھویں آسمان پر بھی آ جائے تو وہ رب ہی ہے. اور بندہ جہاں مرضی چلا جائے, جتنا مرضی اونچا ہو جائے, وہ عبد ہی رہتا. العبد عبد وان ترقى ورب رب وان تنزل. عبد میں, سلیو میں اور سرونٹ میں کیا فرق ہے, اس کو بھی نوٹ کیجئے. سلیوری, غلامی, از نیور وتھ چوائس, کبھی کوئی شوق سے غلام نہیں ہوتا, غلامی ہمیشہ بائی کمپلشن ہوتی ہے. جبکہ سروس, ملازمت, از آلویز وتھ چوائس. آپ نے درخواست دی, کسی امپلائر نے آپ کی درخواست کو کنسیڈر کیا, آپ کا سی وی دیکھا, آپ کو انٹرویو کے لیے بلایا, اسے آپ کا پسند آ گیا معاملہ, اور اس نے آپ کو پیشکش کی, آپ کو سروس آفر کرے گا, آپ کا جی چاہے گا تو آپ اس کی آفر قبول کریں گے, اور اگر جی نہیں چاہے گا تو آپ آفر قبول نہیں کریں گے. ویری سمپل, دس از سروس. جبکہ غلامی, وہ غلامی کیسی جس میں چوائس ہو. پہلا فرق کیا ہے, غلامی میں چوائس نہیں ہوتا اور سروس میں ہمیشہ چوائس ہوتا ہے. نمبر دو, سروس میں ہمیشہ کانٹریکٹ ہوتا ہے, معاہدہ ہوتا ہے, غلامی میں کوئی معاہدہ نہیں ہوتا. اس معاہدے میں کیا ہوتا ہے, دونوں طرف سے آپ یہ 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 کام کریں گے, اتنے گھنٹے کام کریں گے, اور اس کے مقابلے میں آپ کو یہ یہ مراعات ملیں گی, ہے نا. جبکہ غلامی میں کیا ہے, کوئی ڈیوٹی آورز نہیں ہے. میں نے عرض کیا نا کہ سویا ہوا بھی غلام, جاگتا بھی غلام, صبح بھی غلام, شام بھی غلام, کوئی ڈیوٹی آورز نہیں, کوئی جاب ڈسکرپشن نہیں کہ تم یہ یہ کام کرو گے. نو, آقا جو کہے گا کرنا پڑے گا, کوئی پریولیج نہیں, کوئی سیلری نہیں. آقا جسے چاہے دے, جسے چاہے محروم رکھے, جسے چاہے خوب دے, جسے چاہے ناپ تول کر دے. آقا کی شان تو یہی ہے نا. اگر تو وہ امپلائر ہے پھر تو وہ پابند ہے, اس نے لکھ کر دیا ہے کانٹریکٹ میں کہ میں آپ کو اتنی تنخواہ دیا کروں گا, یہ یہ مراد دیا کروں گا. لیکن آقا کی شان یہ ہے, رب کی شان یہ ہے کہ جسے چاہے بھوکا مار دے اور جسے چاہے ڈھیروں عطا کر دے, کوئی اس سے پوچھ نہیں سکتا. کوئی رولز اینڈ ریگولیشنز آقا کے لیے نہیں ہوتے, امپلائر کے لیے ہوتے ہیں. تو نہ اس کے اوپر پابندی کسی ڈیوٹی آورز کی, نہ اس پر پابندی کسی پریولیج کی, کسی تنخواہ کی, مراعات کی, کچھ نہیں. تو اب آئیے, اللہ ہمارا رب ہے یا وہ ہمارا امپلائر ہے, کیا خیال ہے آپ کا؟
اللہ ہمارا رب ہے، اس نے جب چاہا ہمیں وجود بخش دیا، جب چاہے گا ہمارا پتہ چاک کر دے گا۔ اب اسی کو آپ ذرا فوکس کیجئے کہ اللہ ہمارا لارڈ ہے، ہمارا آقا ہے، اس نے ہم میں سے جسے چاہا جیسے چاہا پیدا کر دیا۔ ہمارے بعض انٹلیکچوئلس جو ہیں وہ یعنی بڑی ایک ایموشنل سی تصویر بناتے ہیں اللہ تعالیٰ کو تان کرنے کے لیے کہ جی نبی نے کیا کیا قصور ہے کہ اس کو نابینا پیدا کر دیا گیا، اور اپاہج کا کیا قصور ہے کہ اس کو اپاہج پیدا کر دیا گیا۔ یعنی کہتے نہیں کہ اللہ نے پیدا کیا، لیکن انڈائریکٹلی وہ تان کس کو ہے؟ اللہ میرا رب ہے، اس نے مجھے جیسے چاہا پیدا کیا، جتنا میرا قد بنانا تھا بنایا، جتنی میری فزیک بنانی تھی بنائی، جیسا میرا رنگ بنانا تھا بنایا، جیسے میری شکل بنانی تھی بنائی، جس خاندان میں چاہا مجھے پیدا کر دیا، جتنا چاہے مجھے ذہین بنا دیا، جتنا چاہے مجھے صلاحیت دے دی اس میں میرا، اور جتنی چاہے میری معاشی حیثیت بنا دی، اس میں اختیار ہے نا اس کا۔ تو وہ جیسے چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، جسے چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، جہاں چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، جس حال میں چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، اور پھر پیدا ہی نہیں کرتا، رکھتا ہے، جب چاہے گا لے جائے گا۔ اللہ نے مجھے دو ہاتھ دیے، کیا میرا حق تھا؟ کیوں جی، اللہ نے مجھے دو ہاتھ دیے جبکہ میرا حق نہیں تھا۔ اللہ نے مجھے دو آنکھیں دے دی، یہ بھی میرا حق نہیں تھا۔ اللہ نے مجھے چلنے کو تندرست پاؤں اور ٹانگیں دے دی، میرا حق نہیں تھا۔ اللہ نے مجھے صحیح دماغ دے دیا، میرا کوئی حق نہیں تھا۔ اگر اللہ مجھے اپاہج پیدا کرتا، اگر اللہ مجھے نابینا پیدا کرتا، اگر اللہ مجھے پاگل پیدا کرتا، تو میرا اللہ پر کوئی کلیم تھا؟ کوئی کلیم نہیں۔ ہاں ایک بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ اللہ نے جو نعمتیں دی ہیں ان کا حساب مجھے پیش کرنا پڑے گا۔ میں اپنی آنکھوں کا بھی حساب دوں گا، جبکہ ایک نابینا جو ہے میرے مقابلے میں وہ مزے میں ہوگا قیامت کے دن۔ میں اپنے پاؤں کا بھی حساب دوں گا، کہاں کہاں چل کے گیا تھا۔ ایک اپاہج جو ہے اس حساب سے پاک ہوگا، ان ہاتھوں سے میں نے کیا کیا برائیاں کی، کیا کیا زیادتیاں کی، ان کا حساب مجھے دینا پڑے گا۔ اور جس کے ہاتھ ہی نہیں ہیں اس کو یہ حساب نہیں دینا ہوگا۔ مجھے اپنی زبان کا بھی حساب دینا ہوگا، لیکن ایک گونگے کو یہ حساب نہیں دینا ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ مالک ہے، جسے چاہے، جیسے چاہے، جب چاہے، جہاں چاہے پیدا کر دے، جو چاہے دے، اور جس سے چاہے محروم کر لے۔ کسی کا اللہ پر کوئی کلیم نہیں ہے۔ اگر یہ بات سمجھ میں آ جائے کہ اللہ ہمارا رب ہے، تو پھر سب سے پہلا کام کیا ہونا چاہیے؟ ہمارا اللہ تعالیٰ کے ساتھ سب سے پہلا تعلق کیا ہونا چاہیے؟ اللہ سے مانگنا۔ یعنی ہم تو اتنے بے شرم لوگ ہیں کہ ہمارا ملازم یا گھر کی ملازمہ اگر ہمارے کسی مہمان کے سامنے اپنا کوئی دکھڑا بیان کر دے تو ہمیں بڑا غصہ آتا ہے، حالانکہ وہ غلام نہیں ہوتے، ہمارے پیڈ ملازم ہوتے ہیں، تنخواہ طے شدہ ہوتی ہے۔ بڑا ہمیں غصہ آتا ہے کہ ہماری بے عزتی کروا دی ہمارے مہمان کے سامنے اپنا دکھڑا بیان کر کے۔ اللہ تعالیٰ اپریشیٹ کرے گا اس کو کہ ہم اپنے رب کو، اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کے سامنے ہاتھ پھیلائیں؟ تو جب اللہ کو اپنا رب مان لیا، تو پھر اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور سے مانگنا بنتا ہی نہیں۔ اب دیکھیے قرآن مجید کی پہلی آیت، اقرا بسم ربک الذی خلق۔
قرآن مجید کی ٹیکسٹ میں پہلی آیت اللہ کا تعارف کیا ہے؟ الحمدللہ رب العالمین. اور وہ بات بعد میں کہنی تھی, ابھی کہہ دیتا ہوں تاکہ مضمون مکمل ہو جائے. قرآن مجید کا اختتام کہاں ہوتا ہے؟ قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس. اب یہاں لفظ رب کو ذرا دیکھیے, یعنی کیسی خوبصورتی کے ساتھ جڑے ہوئے نگینوں کی طرح آپ کو نظر آئے گا. اقرا باسم ربک الذی خلق, الحمدللہ رب العالمین, القل اعوذ برب الفلق, القل اعوذ برب الناس. تو سب سے پہلا کام اللہ کا تعارف, الحمدللہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین. نتیجہ کیا نکلا؟ ایاک نعبد, یعنی رب اور رب عبد ہے نا ایک دوسرے کے الٹ. اگر اللہ رب ہے تو میں کون ہوں؟ عبد ہوں. تو ایاک نعبد, اے اللہ ہم تیرے ہی بندے ہیں. اب جس میں دونوں ترجمے کرنے ممکن ہیں, نعبدو اس لیے کہ مضارع تو دونوں صورتوں میں ایک ہی ہے, یا عبدو خواہ باب نصرہ ہو یا باب کرومہ ہو, لیکن آپ اس کانٹیکسٹ میں دیکھیں گے, سیاق و سباق میں دیکھیں گے تو زیادہ اپروپریٹ ترجمہ کیا ہوگا؟ ایاک نعبدو, اے اللہ ہم تیرے ہی بندے ہیں. اس لیے کہ اس کا لازمی تقاضا ہے ایاک نستعین, تجھی سے مدد مانگتے ہیں. اور اگر اللہ تعالیٰ کے ساتھ پرستش میں, ورشپ میں, عبادت میں سودے بازی کی جائے تو اللہ تعالیٰ کے شایان شان نہیں ہے, اگرچہ اجازت ہے اس کی نظر ماننا, اس کی اجازت ہے, لیکن پسندیدہ نہیں ہے, سوداگری نہیں, یہ عبادت خدا کی ہے. کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کچھ دے یا نہ دے, نماز ہم پر فرض ہے, مشروط نہیں ہے کہ اللہ تو مجھے کچھ دے گا تو میں نماز پانچ وقت پڑھا کروں گا, تو دے گا تو میں رمضان کے روزے رکھا کروں گا, تو مجھے کچھ دے گا تو میں حج کروں گا. نو, اللہ تعالیٰ کی پرستش کا اللہ تعالیٰ کی ہیلپ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. ہاں, اللہ تعالیٰ کے رب ہونے کا, انسان کا اللہ کے بندہ ہونے کا لازمی تعلق ہے, سیدھا تعلق ہے اللہ تعالیٰ کے مانگنے کے ساتھ. ہاں, یہ کلیم ہے, یعنی یوں تو کلیم نہیں ہے اللہ پر کہ اللہ تعالیٰ مجھے دینے کا پابند ہے, لیکن ہم یہ کلیم تو کر سکتے ہیں نا کہ اللہ میرا رب تو ہے, بتا میں کہاں جاؤں, تجھ سے لینا ہے, تجھ سے مانگنا ہے. اور میں کسی فقیر سے نہیں مانگ رہا, کسی محتاج سے نہیں مانگ رہا, رب العالمین سے مانگ رہا ہوں, دے دے دے. جتنا یہ یقین آپ کا بڑھے گا کہ میں اپنا رب سے مانگ رہا ہوں اور میں اس کا بندہ ہوں, اگرچہ کلیم نہیں لیکن نہ ہونے کے باوجود بھی بن جائے گا کہ اس لیے یا اللہ میں تجھ سے, یعنی مانگنے کا کلیم تو ہے نا, اگرچہ اللہ دینے کا پابند نہیں ہے لیکن مانگنے کا کلیم بن جاتا ہے. جو ہی یہ میں تسلیم کر لوں کہ میرا رب اللہ ہے تو پھر میرا کلیم ہے کہ میں اس سے مانگوں, مانگتا چلا جاؤں, مانگتا چلا جاؤں, مانگتا چلا جاؤں. چاہے گا تو دے گا, چاہے گا تو نہیں دے گا, لیکن کم سے کم یہ تو ہوگا کہ میرا بندہ ہونا اللہ تعالیٰ ایکسیپٹ کر لے گا کہ ہاں یہ بندہ میرا ہی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہی سب سے بڑی کامیابی ہے. اگر انسان واقعتاً اللہ کا بندہ بن جائے تو یہ اس کی سب سے بڑی کامیابی ہے. اور آپ کو معلوم ہے کہ ہماری زبان میں, پنجابی میں بھی اور سرائیکی میں بھی, بندہ بن کسے کہتے ہیں؟ بندہ بن کیا مطلب ہے اس کا؟ ٹھیک ہو جا. اس لیے کہ انسان کے ٹھیک ہونے کی علامت آزاد ہونا نہیں ہے, اس کے ٹھیک ہونے کی علامت یہ ہے کہ وہ اللہ کا بندہ بن جائے. اللہ کا بندہ ہے تو وہ ٹھیک ہے, انسان ہے. اور اگر وہ اللہ کا بندہ نہیں ہے, بندہ نہیں بنیا, کچھ بھی نہیں بنے. تو سب سے پہلا کلیم, سب سے پہلا معاملہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ وہ کیا ہے؟ اللہ سے مانگا جائے, اور پورے انشراح صدر کے ساتھ مانگا جائے. تو ایاک نعبد ایاک نستعین. دوسری بات کیا ہوگی کہ جب اللہ کو رب مان لیا, دوسرا کام کیا ہوگا؟ اللہ سے پوچھا جائے, ربا دس فرقی کرنا. رب بتا کیا کرنا ہے, یہ کیا ہے؟
اہدنا الصراط المستقیم. اب صراط مستقیم میں صحیح غلط اس کا معیار کیا ہے؟ یعنی ایک ہے قانون, اور قانون اور ضابطے کے مطابق, جو قانون اور ضابطے کے مطابق ہوگا وہ صحیح ہے, اور جو قانون اور ضابطے کے مطابق نہیں ہوگا وہ غلط ہے. لیکن قانون اور ضابطہ کہاں ہوتا ہے؟ قانون اور ضابطہ ہوتا ہے امپلائی امپلائی ریلیشن میں, ملازم اور آجر و اجیر کے رشتے میں. لیکن یہاں تو رشتہ ہے رب اور بندے کا, یہاں معیار کیا ہوگا؟ جس سے رب خوش ہو جائے وہ ٹھیک, اور جس سے رب ناراض ہو جائے وہ غلط راستہ. یعنی جس راستے پر چل کر مالک خوش ہو جائے وہ ٹھیک راستہ ہے, اور جس راستے پر چل کر مالک ناراض ہو جائے وہ غلط راستہ ہے. کیا خوبصورت ہے الفاظ, غور کیجئے. اہدنا الصراط المستقیم, صراط الذین انعمت علیہم, ہمیں سیدھا راستہ دکھا, ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا. انعام کس کو دیتا ہے انسان؟ جس سے خوش ہوتا ہے. یعنی وہی رب کی ابسولیوٹ اتھارٹی, رائٹ اور رانگ یہ ہوا میں الفاظ نہیں ہیں. جس کو اللہ پسند کرے وہ رائٹ, اور جس کو میرا رب ناپسند کرے وہ رانگ. میرے حساب کتاب سے خواہ وہ کتنا ہی رائٹ کیوں نہ ہو, رب کو پسند نہیں رانگ ہے. مجھے غلط معلوم ہو لیکن رب کو پسند ہو وہ رائٹ ہے. تو اہدنا الصراط المستقیم, صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم, نہ کہ ان کا راستہ کہ جو تیرے غضب کا نشانہ بنے, جن سے تو ناراض ہوا, اور پھر کہا ضمنی طور پر والضالین, اور نہ ہی گمراہوں کا راستہ. اگلی چیز کیا ہوگی؟ جس کو انسان اپنا آقا مان لے, جس کو اپنا رب مان لے, اس کے ساتھ انسان پھر کیا معاملہ کرتا ہے؟ سب سے پہلے اس سے مانگتا ہے, نمبر دو اس سے راستہ پوچھتا ہے. یعنی کسی بھی آپ جگہ آپ سروس بھی جوائن کرتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ ڈیوٹی دیتے رپورٹ کرتے ہیں آپ, تو آپ کہتے ہیں بتائیے جی کیا کرنا ہے. تیسری بات کیا ہوگی رب کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے؟ تیسری بات کیا ہوگی کہ انسان اپنے رب کے ساتھ لائل ہوگا, وفاداری. یہ رب کا لازمی تقاضا ہے. امپلائر کے ساتھ انسان کی وفاداری جو ہے وہ بھی 8 گھنٹے کی ہوتی ہے. 8 گھنٹے جب تک آپ اس کی یونیفارم میں ہیں, اس کی ڈیوٹی پر ہیں, آپ کی لائلٹی اس کے ساتھ ہے. لیکن جب ڈیوٹی آورز ختم ہو گئے, اب آپ اس کے لائل نہیں ہیں. اب آپ پاکستان کے آزاد شہری ہیں, اگر وہ الیکشن میں کھڑا ہوا آپ اس کے خلاف ووٹ دے سکتے ہیں. لیکن جب تک آپ ان 8 گھنٹوں کے اندر ہیں, آپ اس کی انٹرسٹ کے خلاف کوئی کام نہیں کر سکتے. لیکن 8 گھنٹے کے بعد آپ آزاد ہیں. لیکن جس کے آپ غلام ہیں, اس کے ساتھ وفاداری جو ہے یہ لازمی تقاضا. اخلاص. اخلاص کیسے کہتے ہیں؟ خالص سے بنا ہے, خالص کر دینا. اور خالص کیسے کہتے ہیں؟ خالص کا لیبل صرف اسی شے پر لگ سکتا ہے جو 100% خالص ہو, اور اگر 1% بھی ملاوٹ ہو تو اسے اس پر لیبل کون سا لگے گا؟ نا خالص کا لگے گا, خالص کا نہیں لگ سکتا. تو 100% انسان کا اللہ کا ہو جانا, اپنے رب کا ہو جانا, یہ اللہ کو رب ماننے کا لازمی تقاضا ہے. 24 گھنٹے کی غلامی. پھر جینا اور مرنا اس کے لیے, وہی اس کے اخلاص کا لازمی تقاضا کہ انسان اپنے مالک کے لیے جیے, اپنے مالک کے لیے مرے. اور یہی حکم تھا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا, قل ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین. اور پھر جب ہم اللہ کے لیے خاص کر دیتے ہیں تو پھر پرستش بھی اسی کے لیے ہو جائے گی. آخری چیز, اپنے مالک کے ساتھ رشتے میں سب سے امپورٹنٹ چیز, اگر انسان سے غلطی ہو جائے اسی سے معافی مانگنا.
اور یہ لائلٹی بڑی شے ہوتی ہے. جیسے کہ میں نے عرض کیا کہ رب کا ترجمہ جو ہے لارڈ, ہمارے ہاں جو فیوڈل سسٹم ہے اس میں جو بھی کمی ہوتے ہیں ان کی حیثیت غلاموں سے کم نہیں ہوتی. کوئی ان کے پاس چوائس نہیں, وہ بیچارے پیدا ہی ہوتے ہیں کمیوں کے گھروں میں, تو بس انڈرسٹوڈ ہی ہے کہ وہ پیدائشی کمی ہے. اور عام طور پر جو لارڈز ہیں, ریئل لارڈز, خاندانی لارڈز, ان کا طرز عمل اگر آپ کمپیئر کریں گے سرمایہ داروں کے ساتھ تو زمین و آسمان کا فرق ہے. کسی سرمایہ دار کا, کسی انڈسٹریلسٹ کا, مل اونر کا, خواہ وہ ارب پتی کیوں نہ ہو, اس کا اگر کوئی ملازم چوری کرے گا, ہیرا پھیری کرے گا, تو کیا کرتا ہے وہ؟ اس کو کمرے میں بند کر کے منشی کو بلاتا ہے کہ سارا حساب کرو, اور جب تک سارے پیسے ریکور نہیں کرتا اس کو چھوڑتا نہیں. اس کے مقابلے میں جب ایک فیوڈل لارڈ کو پتہ چلتا ہے اس کے کسی کمی نے چوری کی ہے, تو وہ کیا کرتا ہے؟ وہ اسے بلاتا ہے, اس کو پتا ہوتا ہے کہ مجھے کیوں بلایا جا رہا ہے. بس اگر وہ یوں کر کے بس سلام کرتا ہوا جو ہے وہ لارڈ کے سامنے آ جائے تو بس یہی اس کی معافی ہے. تو اس کو ایک دو گالیاں دیتا ہے, ایک آدھ کک لگاتا ہے یا ایک آدھ ٹھڈا لگاتا ہے اس کو, اور بس معاملہ وہیں رفا دفا ہو جاتا ہے. لیکن جب اسے یہ پتہ چلے کہ اس نے اپنی وفاداری بدلی ہے اور اس نے میرے شریک کے ساتھ, شریکوں کے ساتھ رابطہ کیا ہے, تو پھر اس کو جان سے مرواتا ہے. یہ لارڈز ایٹیچیوڈ ہے نا فرق. تو اللہ تعالیٰ کون ہے؟ اللہ تعالیٰ ہمارا لارڈ ہے, وہ تو لارڈز کا لارڈز ہے, لارڈز کا لارڈ ہے. اس کا طرز عمل کیا ہے؟ تم سے غلطی ہو جائے, قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا. کہہ دو میرے اے وہ بندو جنہوں نے اپنے اوپر ظلم ڈھایا ہے, اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا, یقینا اللہ تو تمام گناہوں کو بخش دیتا ہے. کیوں؟ یہ بھی بڑی دلچسپ بات ہے غور کرنے کی ہے, اللہ کیوں بخش دیتا ہے؟ دنیا کا فیوڈل لارڈ بھی ان ریئل سینس بخش نہیں سکتا, اس کا نقصان ہو جاتا ہے. اگر میں اللہ کی نافرمانی کروں اللہ کا کچھ بگڑتا ہے؟ نہیں. جبکہ میں اگر اپنے امپلائر کی یا اپنے دنیا میں جو بھی فیوڈل لارڈز ہیں ان کی کوئی نافرمانی کروں یا ان کے ساتھ کوئی خیانت کروں, ان کا نقصان ہو جاتا ہے. تو نقصان کے اثرات تو باقی رہتے ہیں, خواہ انسان اوپر اوپر سے معاف بھی کر دے, اللہ تعالیٰ واقعتاً بخش دیتا ہے. کیوں؟ نافرمانی سے, ہماری نافرمانی سے اس کا بگڑتا کچھ نہیں. ہم اللہ کا بڑے سے بڑا حکم ٹال دیں, اللہ کی بڑی سے بڑی نافرمانی کر دیں, کیا اللہ کو کچھ بگڑتا ہے؟ نو. کیا اللہ کی شان میں کوئی فرق آتا ہے؟ لہذا واقعتاً مغفرت جس چیز کا نام ہے, معاف کر دینا, یہ صرف اور صرف کر ہی اللہ سکتا ہے. کوئی اور چاہے بھی صحیح تو خواہ زبانی معاف کر دے گا, لیکن دل میں کچھ نہ کچھ اس کے اثرات باقی رہتے ہیں. وہ دل میں کچھ تھوڑا سا وہ کھردراپن, وہ غل باقی رہ جاتا ہے, جبکہ اللہ تعالیٰ واقعتاً معاف کر دیتا ہے. تو جس کو اپنا رب مانا ہے اسی کے سامنے ہاتھ پھیلایا جائے, اسی سے راستہ پوچھا جائے, اسی کے ساتھ وفاداری اختیار کی جائے, اسی کے لیے جیا جائے, اسی سے لیے مرا جائے, اور اگر غلطی ہو جائے اسی سے معافی مانگ لی جائے. پورا قرآن مجید آپ کھنگال جائیے, الحمدللہ سے شروع کیجیے, والناس تک چلے جائیے, یہی کچھ ہے. مانگو تو اسی سے, پرستش کرو تو اسی کی, راستہ پوچھو تو اسی سے, وفادار ہو جاؤ تو اسی کی. اینڈ لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ, کوئی خطرہ ہو, نہیں, مجھے کہا تھا نا کہ آخر میں بات کہنے والی تھی,
وہ ساتھ ہی مکمل کر دوں لیکن اصل مقام پر بھی اس کو دوبارہ بیان کر رہا ہوں. خطرہ ہو تو پناہ کس کی چاہو, پروٹیکشن کس کی طلب کرو؟ اپنے رب کی. قل اعوذ برب الفلق. یعنی یہ دو قسم کے خطرات ہیں, باہر کے خطرات یہ پہلی صورت میں کر دیے اکٹھے. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق, یعنی جو کچھ بھی اللہ نے پیدا کیا ہے اللہ کی تخلیق سے باہر کوئی نہیں, اللہ کے اختیار سے باہر کوئی نہیں. تو اب اللہ کے یعنی جو بھی پیدا کی ہوئی تمام چیزیں ہیں ان تمام کے شر سے مجھے حفاظت کہاں ملے گی؟ وہ بھی اپنے رب کے پاس ہی ملے گی. اور اندرونی خطرات, اندر شیطان بیٹھا ہوا ہے, انسان کے اندر نفس بیٹھا ہوا ہے. یہ کیا ہے؟ یہ چیزیں انسان کو برائی پر اکساتی ہیں, یہ انسان کو اللہ کی بغاوت پر اٹھاتی ہیں. تو کس کی پناہ؟ تو بھی اپنے رب کی پناہ. قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ایک دعا میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے اللہ کی پناہ مانگی, یعنی اے اللہ, یعنی الفاظ اس طرح سے ہیں کہ اے اللہ میں تیرے غضب سے تیری پناہ میں آتا ہوں, اور پھر اعوذ بکا من کا کہ اللہ میں تیرے مقابلے میں بھی تیری پناہ میں آتا ہوں. یعنی جب اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنا یہ رشتہ انسان گانٹ لے اور اس رشتے کو پرسنلائز کر لے, اپنائیت پیدا کر لے اس رشتے کے اندر, تو پھر یہی مزہ آتا ہے انسان کو کہ بس انسان کا اول بھی یہی آخر بھی یہی, میں کون, تعارف ہے نا انسان کا. اور انسان اپنا بہتر سے بہتر تعارف کروانا چاہتا ہے لوگوں کو امپریس کرنے کے لیے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اگر انسان کو اپنی اصل حقیقت معلوم ہو جائے, وہ جو کہا تھا اقبال نے کہ جب عشق سکھاتا ہے آداب خود آگاہی, یہ خود آگاہی نہیں ہے, خود آگاہی, جب عشق سکھاتا ہے آداب خود آگاہی, کھلتے ہیں غلاموں پر اسرار شہنشاہی. عطار ہو, رومی ہو, رازی ہو, غزالی ہو, کچھ ہاتھ نہیں آتا بنا ہے سحرگاہی. اور ایک ان کے دوسرے شعر میں کہ جس کا مجھے پہلا مصرع بھول رہا ہے کہ نیاز مند نہ کیوں عاجزی پہ نہ, ہاں کشادہ دست کرم جب وہ بے نیاز کرے, کشادہ دست کرم جب وہ بے نیاز کرے, نیاز مند نہ کیوں عاجزی پہ ناز کرے. یعنی غلامی کیا ہے؟ عاجزی کا نام ہے. لیکن اللہ کی عاجزی جب انسان کو اپنی اصل حقیقت معلوم ہو جائے تو یہی اصل میں انسان کے لیے ناز کی بات ہے, فخر کی بات ہے. یعنی یہ کہنا کہ میں آزاد آدمی ہوں, یہ کہنا کہ میں آزاد آدمی ہوں, اس میں انسان کی گریس نہیں ہے. یہ کہنا کہ میں اللہ کا بندہ ہوں, میں غلام ہوں, یہ انسان کے لیے عزت کی بات ہے. کیوں عزت کی بات ہے؟ نمبر ایک, یہی انسان کی اصل حقیقت ہے. ریئلٹی از آلویز گریسفل, حقیقت جو ہوتی ہے اس میں وقار ہوتا ہے, اور جھوٹ میں وقار کوئی نہیں. اگر میں کہوں کہ میں بڑا چودھری ہوں تو حقیقت کے تو خلاف ہے نا, تو کیا وقار ہے میرا؟ یعنی اندر سے مجھے پتا ہے کہ میں کچھ نہیں, اور میں کہہ رہا ہوں کہ میں بڑا چودھری ہوں, تو میرا اندر ہی میرے وقار کو تسلیم نہیں کرتا. حقیقت کے خلاف ہے وقار کوئی نہیں, اس کے مقابلے میں بندہ ہوں, یہ حقیقت ہے لہذا اس میں وقار ہے. پھر یہ کہ جیسا کہ میں نے مثال دی تھی کہ مل مالکان میاں صاحبان کہلاتے ہیں, اور یہی لفظ میاں جو ہے در حقیقت میاں سائیں, یہی رب کا پنجابی میں سرائکی میں ترجمہ ہے. تو جتنا بڑا انسان کا سائیں ہو اتنا ہی انسان گریسفل ہو جاتا ہے. جیسے مل مالکان کا کوئی خاص بندہ ہوتا ہے نا, جس کا تعارف یہ تھا میاں صاحب تو خاص آدمی ہے, خاص بندہ ہے, تو جب وہ اپنے آپ کو یہ محسوس کرتا ہے کہ میں میاں صاحب کا خاص آدمی ہوں, تو بڑا چوڑا ہو کے مل میں چلتا ہے اور جنرل مینیجر کو بھی کچھ نہیں سمجھتا. جب ایک انسان یہ بات دل سے تسلیم کر لے گا کہ میں رب العالمین کا بندہ ہوں,
وہ کتنا گریسفل اپنے اندر اپنے آپ کو محسوس کرے گا, اس کی کیا ٹور ہوگی, کیا شان ہوگی اس کی, اس کو ذرا تصور کیجیے. لیکن ایک رتی بھی اگر آپ محسوس کریں گے اپنے دل میں کہ ہم میں اللہ کا بندہ ہوں, تو آپ کو اس گریس کا ہلکا سا احساس ہونا شروع ہو جائے گا. یہ احساس گہرا ہوگا تو وہ گریس بھی اور زیادہ بڑی ہو جائے گی, اور احساس گہرا ہوگا تو گریس اور زیادہ ہو جائے گی. ابتدا میں آج آپ کو میں نے سورہ حامیم السجدہ کی ایک آیت سنائی تھی, اب میں اس کی طرف آ رہا ہوں. فرمایا ان الذین قالوا ربنا اللہ, یقیناً وہ لوگ جو کہتے ہیں ہمارا رب تو اللہ ہے. نوٹ کیا الفاظ کو آپ نے, یقیناً وہ لوگ کہ جو یہ کہتے ہیں کہ ہمارا رب تو اللہ ہے, ثم استقاموا, پھر اس پر ثابت قدم رہتے ہیں. تتنزل علیہم الملائکۃ الا تخافوا ولا تحزنوا, ان پر فرشتے نازل ہوتے ہیں, یہ نازل ہوں گے کیا کہتے ہوئے, نہ ڈرو نہ غمگین ہو. ڈر کس بات کا, میں رب العالمین کا بندہ ہوں, ڈر کس بات کا, میں اس کے ساتھ لائل رہا ہوں, غم کس بات کا. خوف ہوتا ہے نا مستقبل کا, غم ہوتا ہے ماضی کا. تو جب انسان اس مقام تک پہنچ جائے, یعنی یہ مقام کوئی گین کرنے والا مقام نہیں ہے, یعنی جو اس کی اصل حقیقت تھی اس کو پا لے کہ میں اللہ کا بندہ ہوں, انی عبداللہ, تو پھر اس کو اس دنیا میں کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, نہ یہاں ڈرنے کی ضرورت ہے, نہ قیامت کے دن ڈرنے کی ضرورت ہے. میں رب کا بندہ ہوں. کون ہوں تم, کون ہو, انی عبداللہ, میں اللہ کا بندہ ہوں. تو انسان کی عظمت بھی اسی میں, انسان کی بے خوفی بھی اسی میں, اور انسان کی چنتا بھی ختم, غم بھی ختم, خوف بھی ختم. ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا, یقیناً وہ لوگ کہ جو کہیں کہ ہمارا رب تو اللہ ہے, پھر اس پر ثابت قدم رہیں, ان پر فرشتے نازل ہوتے ہیں انہیں خوشخبری دیتے ہوئے, اللہ تخافوا ولا تحزنوا, نہ ڈرو نہ غمگین ہو. وابشروا بالجنت التی کنتم توعدون, اور خوشیاں مناؤ اس جنت پر جس کا تم سے وعدہ کیا گیا تھا. تو یہ سارا کا سارا یعنی کس بات پر ہے, صرف یہ کہنے پر کہ ہمارا رب تو اللہ ہے. لیکن یہ ساری تھریٹیکل بات تھی, نظری بات تھی جو میں نے کہی ہے. آپ اس کا لطف تبھی اٹھا سکتے ہیں کہ آپ کبھی تنہائی میں بیٹھ کر, جہاں کوئی اور آپ کے پاس نہ ہو, کوئی اور آپ کی بات سن نہ رہا ہو سوائے اللہ کے, اور تنہائی میں بیٹھ کے اللہ سے کہیے کہ اللہ میں تیرا بندہ ہوں, تو میرا رب ہے, تو میرا رب ہے, میں تیرا بندہ ہوں, میں تیرا بندہ ہوں, تو میرا رب ہے. بس پھر اس کا کچھ وظیفہ کیجیے دل ہی دل میں, زبان سے بھی بے شک نہ کہیے, پھر آپ کو شاید کبھی لمحے بھر کے لیے کبھی احساس ہو کہ یہ کتنی بڑی بات ہے, اور واقعی آپ کو محسوس ہوگا کہ ہاں منزل آ گئی, یہی مطلوب تھا. اور پھر آپ کو سمجھ میں آئے گی کہ قرآن کیا پیغام لے کر آیا ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیا پیغام لے کر آئے تھے, کیا کیا آپ نے پوری زندگی میں, اسی پیغام کو کا اعلان کیا, اسی کی طرف دعاؤں کو بلایا, اسی کا پرچار کیا, اسی پر کار بند ہوئے, اسی کے لیے زندگی کھپائی. اس کائنات, اس زمین کا رب اللہ ہے, لہذا اس پر اس کا حکم چلنا چاہیے, اس کی حکومت قائم ہونی چاہیے, اور کسی کی نہیں. جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ اہدنا الصراط المستقیم سیدھا راستہ دکھا, لیکن سیدھا راستہ کیلکولیٹڈ سیدھا راستہ نہیں, جس سے تو خوش ہو, وہ نہیں جس سے تو ناراض ہو. اب وہ کس راستے سے خوش ہوتا ہے,
وہ اس نے قرآن مجید میں بیان کر دیا، میرا جو پرسکرائب راستہ ہے وہ یہ ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، آپ کے ساتھیوں نے اس راستے کے ساتھ اپنی وفاداری کو ثابت کیا، دن رات صبح شام جوانی بڑھاپا سب کس کام میں لگا دیے، ہم تو جیتے تھے کہ دنیا میں تیرا نام رہے، اور صرف ہوا میں نہیں زمین پر بالفعل اسٹیبلش کر کے چھوڑا اللہ کے احکام کو۔ کیا کیا آپ نے، مکہ فتح ہو گیا، کیا تبدیلی نظر آئی؟ پہلے من مانی ہوتی تھی، اب رب مانی ہونے جانے لگی، اب رب مانی ہونے لگی، اور یہی حق تھا۔ کبھی موقع ملے حرم شریف میں حاضری کا، اور کبھی کسی نماز میں امام صاحب سورہ قریش تلاوت کریں، تو ضرور لطف لیجئے اس کا کہ جب وہ کہیں کہ فلیعبدوا رب ھذا البیت، وہ گھر سامنے ہو۔ ایک مرتبہ جب مجھے اللہ نے موقع دیا تو مغرب کی نماز میں امام صاحب نے سورہ قریش تلاوت کی، اور کوئنسیڈنٹلی بالکل میں اگلی صفوں ہی میں تھا اور بالکل سامنے کعبہ نظر آ رہا تھا۔ یہ سورت تو بچپن سے یاد تھی، لیکن اس روز جو لطف آیا اس سورت کو سننے کا کہ وہ سامنے وہ حاضر موجود ہے، فلیعبدوا رب ھذا، وہاں بھی لفظ رب استعمال ہوا ہے، تو اس گھر کے رب کی بندگی کرو۔ تو رب میرا بھی ہے، رب اس زمین کا بھی ہے۔ کافر اللہ کو آسمانوں کا رب مانتے تھے، عرش کا رب مانتے تھے، زمین کا رب ماننے کو تیار نہیں تھے، اپنا رب ماننے کو تیار نہیں تھے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پیغام دیا، اور پھر اس پیغام کے لیے وہ جو میں نے کہا نا لائلٹی، لائلٹی کیا تھی کہ اللہ میں تیرا بندہ ہوں، تیرا دیا کھاتا ہوں، سب کچھ تیرا ہی ہے میرے پاس، لہذا میں تیرا ہوں، تیرے دین کو، تیرے حکم کو یہاں پر قائم کروں گا۔ حقوق کا تصور، بڑی عجیب عجیب چیزیں جو ہیں آج دنیا میں انٹروڈیوس کر دی گئی ہیں، اور بڑی فنی قسم کی ہیں بعض، مثلا انسانی حقوق، اس سے فنی شے میں نے کوئی شرکو نہیں دیکھی آج تک۔ بڑا پاپولر تصور ہے انسانی حقوق کا تصور، ہمارے حق اور ہم ہی ان کا تعین کر رہے ہیں، بڑے فنی تھنگ۔ اگر ہم اللہ کے بندے ہیں تو ہمارا حق ہے ہی کوئی نہیں، نمبر ایک، اور پھر اف ایٹ آل کوئی حق ہے بھی تو صرف وہی کہ جو اللہ کہہ دے کہ وہ تمہارا حق ہے۔ ہمارا حال کیا ہے کہ قرآن مجید کہتا ہے کہ فی اموالہم حق للسائل والمحروم، کہ ان کے مالوں میں مانگنے والے کا اور تنگ دست کا حق ہے، لیکن مجال ہے کہ ہم اللہ کا یہ حق تسلیم کریں؟ یعنی اس کا درس دینے بیٹھے ہو تو بحث شروع کر دیتے ہیں لوگ کہ یہ جو پیشہ ور بھکاری ہیں یہ کیا ہے، اور یہ مانگنے والے فلاں ہیں۔ میں نے کہا بھائی سیدھی سی بات یہ ہے کہ یہ حق میرے پاس نہیں ہے کہ طے کروں کون حقدار ہے اور کون حقدار نہیں ہے، رب العالمین کہتا ہے کہ مانگنے والا حقدار ہے، اور رب العالمین کے نمائندے صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مانگنے والا سفید گھوڑے پر بھی سوار ہو کر آئے تو اس کو بھی واپس نہ کرو۔ تو میں تو اللہ کے اپنے رب کے اس حق کو تسلیم کرتا ہوں، آپ نہیں مانتے تو نہ مانیں۔ سوچ ہے نا، میں بھی اللہ کا بندہ، میرے والد بھی اللہ کے بندے، میری والدہ بھی اللہ کی بندی، میرے بیٹے بھی اللہ کے بندے، میری بیٹیاں بھی اللہ کی بندی، میری بیوی بھی اللہ کی بندی۔ اب اپنے ہر بندے کو اللہ نے جو چاہا حق دے دیا، اس کا اعلان کر دیا قانون وراثت میں، مجھے اچھا لگے یا برا لگے، پوری دنیا کو اچھا لگے یا برا لگے۔ جب میں نے اللہ کو رب مان لیا ہے تو میں الحق بھی اسی کو مانتا ہوں، اور کسی کو میں الحق ماننے کو تیار نہیں۔
جس کو چاہے اس نے ہاتھ دے دیے، جس کو چاہے اس نے بینائی دے دی، جس کو چاہے اس نے سماعت دے دی، ایسے ہی جس کو چاہے اس نے پورا آدھا دے دیا، جس کو چاہے پورا دے دیا، جس کو چاہے دو حصے دے دیا، جس کو چاہے ایک حصہ دے دیا، کوئی اس کو پوچھنے والا نہیں ہے۔ وہ رب ہی کیسا جو کسی کو جواب دے ہو۔ تو حقوق انسانی، پھر میں بتا دینا چاہتا ہوں آپ کو کہ جو ہمارا تصور ہے رائٹ اینڈ رانگ کا، اشارہ تو میں نے کیا ہے کیونکہ وقت ہے شاید تھوڑا سا، تو اس کو بھی واضح کر دوں کہ صحیح اور غلط کا ہمارا تصور کچھ اور ہے ہماری کیلکولیشن کے مطابق، جبکہ سورہ فاتحہ میں بات واضح کر دی گئی کہ جس سے اللہ خوش ہو وہ صحیح راستہ ہے اور جس سے اللہ ناراض ہو وہ غلط راستہ ہے۔ اسی طرح قریش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امانت داری اور دیانت داری کو تو بڑا پسند کرتے تھے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صرف اللہ کو سجدہ کرنے پر بھی انہیں کوئی اعتراض نہیں تھا۔ ان کے پیٹ میں مروڑ اٹھا تو کیوں؟ وہ اس بات پر اٹھا کہ اللہ ہمارا رب ہے اور اکیلا رب ہے۔ آج بھی یہ سارا جو انٹلیکچوئل مائنڈ ہے اس کا سارا زور کس چیز پر ہے؟ سچائی اور دیانتداری کو پروموٹ کیا جائے اور خیر اور شر کے اپنے تصورات کو پروموٹ کیا جائے، مختلف عنوانات ہیں، خوش اخلاقی کو پروموٹ کیا جائے، یعنی نام نئے نئے اس کے، کبھی اس کا نام سافٹ امیج ہو جاتا ہے، کبھی اس کا نام روشن خیالی ہو جاتا ہے، کبھی اس کا نام ترقی پسند اسلام ہو جاتا ہے، ہے سب ایک ہی شے، نام بدل بدل کر آتی ہے۔ یاد رکھیے چینج آ رہی ہے، اور کیسی عجیب عجیب چینجز آتی ہیں۔ سیرت النبی کے بیان میں پچھلے چند سالوں سے آپ نے نوٹ کیا ہوگا، ابھی ربیع الاول آ رہا ہے، نوٹ کیجئے، میں آپ سب پیشگی بتا رہا ہوں، ابھی شروع ہونے ہی والا ہے انشاءاللہ دو تین دن میں، تو ریڈیو پر ٹی وی پر بھرمار ہوگی گفتگووں کی، لیکچرز کی۔ وہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ کا رسول ہونا کم، اس لیے کہ رسول ہونے کی اصل حیثیت کیا ہے؟ رب کا نمائندہ، اس کو پس پشت کیا جائے گا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اچھے اخلاق کو، آپ کی سچائی کو، آپ کی دیانتداری کو، آپ کی ایفائے عہد کو ہائی لائٹ کیا جائے گا۔ اس دفعہ پہلی مرتبہ آپ نے نوٹ کیا ہوگا شاید کہ عید الاضحیٰ کے موقع پر جو پی ٹی وی نے وہ کونے میں جو کیپشن لگاتے ہیں مختلف مواقع پر، وہ عید قربان کی بجائے عید الاضحیٰ کی بجائے عید ایثار کہا۔ ان سے کوئی اللہ کے بندہ کو پوچھے ان سے کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے گلے پر چھری چلا کر کون سا ایثار کیا تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے؟ اس لیے کہ قربانی قرب سے نکلا ہے، اور انہوں نے اپنے بیٹے کے گلے پر چھری چلا کر اچیو کیا کیا تھا؟ اپنے رب کو خوش کیا تھا اور اس کا قرب حاصل کیا تھا۔ ایثار کہتے ہیں پریفرنس کو، یعنی اپنے اوپر کسی اور کو پریفر کرنا ایثار ہے۔ تو کون سا ایثار کیا تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے؟ یعنی بات وہ ایک ہی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے رسالت کو پس پشت کرنا، اور آپ کی دیانت سچائی اور آپ کے خوش اخلاقی کو نمایاں کرنا، یا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانی کو جو خالصتاً اللہ کے حکم کی کمپلائنس میں آپ نے کی تھی، اس کو ایثار کا نام دینا، اور اس سے یعنی ہوا میں تقریریں کرتے چلے جانا کہ یہ ہمیں قربانی جو ہے یہ ہمیں سبق سکھاتی ہے کہ دوسروں کے لیے ہم جو ہے ایثار کیا کریں، حالانکہ اس قربانی میں کہیں اس کا کوئی تذکرہ ہی نہیں ہے۔ یعنی اس قربانی کو سنت کرنے، سنت ادا سمجھ کر جب ہم اس کو ادا کرتے ہیں، تو اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی یعنی یہ پروموشن ہے کہ آپ اس میں موٹیویٹ کرتے ہیں کہ غریبوں کو بھی شامل کر لو، تو وہ ایک اضافی چیز ہے۔ لیکن اصل کیا ہے قربانی کا، عید الاضحیٰ کی اصل کیا ہے؟ کہ رب نے حکم دے دیا۔ تو یہ بات تو سب کی سمجھ میں آ گئی آج ہماری سمجھ میں کہ اللہ ہی ہمارا رب ہے، اور انسان کا صحیح ہونا بندہ بننا ہے، تو آئیے ہم سب اللہ کے بندے بن جائیں۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات۔